بسم اللہ الرحمن الرحیم. جب جنگ عہد میں سب فرار کر گئے, بھائی خان صاحب نے بدر والوں کی تو توہین کی ہے مگر عہد والوں کے لیے غلط نہیں تھا. بدر والوں کے لیے تو فرشتے ہوتے تھے بھائی, بدر والوں کا مقام ہی کچھ ہو رہا ہے. تو آئے دوبارہ میں امام بدر والوں کی تعریف کر رہے ہیں. نہج البلاغہ میں مولا کائنات نے بدر والوں کی عظمت پہ خطبہ دیا ہے. مولا سجاد نے اپنی دعا میں بدر والوں کی عظمت کو بیان کیا ہے. بدر والوں کا مقام کچھ اور ہے. بدر اور احد کہہ کر دونوں کو ایک ساتھ نہیں گنا جا سکتا. بدر کا مقام کچھ اور ہے, بدریوں کا مقام کچھ اور ہے. وہ 313 تھے, امام کے لشکر میں بھی 313 ہوں گے. بڑا بڑا جڑا ہوا رابطہ ہے بدریوں کا اور امام زمانہ کے لشکر کا. لہٰذا بدریوں کے بارے میں تو نہیں ہوئی تھی لیکن احد والوں کے لیے غلط نہیں کہا. ہمیں کہ جنرل پہ کہہ دیتا ہے کہ وہ صاحب کے دوست ہیں, وہ ہمارے دوست ہیں, بزرگ تھے, دوست نہیں ہے مفتی غریب اللہ احمد صاحب بزرگ آ رہے ہیں. تو وہ فرمان لگے کہ جو بہت سے لوگ بھاگے تھے قرآن کی آیات ہے. ہماری مشکل یہ ہے کہ جب ہم قرآن پڑھتے ہیں تو ان کے لیے بند گلی آ جاتی ہے. شام کے حاکم نے جب حضرت ابن عباس سے کہا نا علی آتا تھے مولا کی شان ہو چکی تھی, تو حضرت ابن عباس نے مولا کی شان میں جو آیات ہیں وہ تلاوت کرنا شروع کی. ایک آیت, دوسری آیت, تیسری آیت, مسلسل مولا کی شان میں آیات کی تلاوت. تو لفظ کے کہنے کا کوئی اور بات نہیں ہے کرنے کو. تو حضرت ابن عباس نے بے ساختہ فرمایا انا ہانی ان تلاوت القرآن, تو مجھے قرآن پڑھنے سے روکتے ہو. یہ جو پڑھانا یہ آتا ہے تو قرآن سے کہاں جائیں گے بھائی. اور اچھا عجیب قصہ ہے کہ ایک بات ہمارے دوست وہ شیعہ مجھے سمجھے لو, بعض دوست وہ خواہش رکھتے ہیں کہ ہر بات قرآن سے ہونی چاہیے. ماتم قرآن میں دکھائیے, آپ ترابی قرآن میں دکھائیے. بھائی یہ آئے آج تو اچھی نہیں ہے. تمہیں کس نے بتایا ہے کہ قرآن ہے؟ یہ کس نے بتایا ہے کہ قرآن ہے؟ تم پر کوئی فرشتہ آیا تھا؟ یہ سرکار نے بتایا ہے. تو قرآن بھی ہمیں حدیث سے ملتا ہے. جو پلٹ پلٹ کر حملہ کرتا, جو
چھوڑ کر بھی حملہ کرے، جاگے بھی حملہ، جو دائیں اور بائیں بھی حملہ کرے، جو ہر صف سے حملہ کر رہا ہو اسے کر رہا کہا جاتا ہے، جو پلٹ پلٹ کر حملہ کرتا ہو۔ اور جب علی کے ہاتھ سے تلوار اگر کسی کو دے بھی دی جاتی تھی اور علی کے ہاتھ میں تلوار نہیں ہوتی تھی تو علی کی نگاہیں تلوار بن جاتی تھی۔ اگر آپ ہمارے لیٹسٹ ویڈیوز کے بارے میں جاننا چاہتے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو پریس کریں۔ شکریہ۔